अफसोस की बात थी। ये ज़रूर जो प्रोपेगेंडा फैलाने वाले थे उनका काम था। नहरों पे कोई काम नहीं हुआ, उसके बावजूद ऐसे बताया गया कि जी नहरों पे पता नहीं कितना काम हो गया, कोई एक जिसे कहते हैं एक ईंट नहीं लगी, उसके बावजूद ये कहा गया। सदर जरदारी को क्लैरिफिकेशन के बाद भी उन्हें मलाइन करने की कोशिश की गई, जबकि ग्राउंड पे कुछ भी नहीं हुआ है, अभी तक कुछ भी नहीं हुआ था और अभी तक कुछ नहीं हुआ। इस सिलसिले में फिर जब हमने प्राइम मिनिस्टर साहब को, और मैं आपको ये बताऊं, पहली मीटिंग इस सिलसिले में रमज़ान शरीफ के महीने में हुई थी। प्राइम मिनिस्टर साहब के पास अफ्तार पे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब थे, मैं भी उस मीटिंग में था। मीटिंग नहीं थी, अफ्तार था। उस पर ये ज़ेर बहस आई और प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि जल्द हम इसमें एक छोटी मीटिंग, इसमें 50-60 लोग थे, हम बैठ के फैसला करेंगे। रमज़ान शरीफ का महीना था। इस दौरान फिर एक प्रोपेगेंडा ख़ास तौर पे सूबा सिंध में चला दिया गया और लोगों को वर्गलाया गया। मैं कहता रहा, मैंने असेंबली के फ्लोर पे अपनी हर प्रेस टॉक में कहा कि मैं गारंटी दे रहा हूँ कि कोई कनाल नहीं बने, लेकिन मानने के लिए तैयार नहीं थे। इस तरीके से लोगों को गुमराह किया गया। इस वजह वो कहते क्या थे, मैं ये पूरी डिटेल में बात कर रहा हूँ कि जी अगर वफाक आपकी नहीं मानती, वफाक तो आपके बलबूते पे खड़ी है, आप छोड़ दें वफाक को। और मेरा जवाब ये था कि ये कनाल का अप्रूवल कब हुआ था? जो ये अप्रूवल इरसा का था केयर टेकर के ज़माने में। आप क्या चाहते हैं कि पीपल्स पार्टी खुला मैदान खाली छोड़ दे कि दोबारा कोई केयर टेकर आए और दोबारा कुछ और एक और अप्रूवल दे जाए? मतलब ये एक्चुअली कनाल के फेवर में बातें कर रहे थे सारी। हम बड़े क्लियर थे कि ये कभी नहीं बनेगा, लेकिन उस प्रोपेगेंडा को देखते हुए हमने प्राइम मिनिस्टर साहब से, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि हमें भरोसा है आप पे, लेकिन लोगों ने जो प्रोपेगेंडा किया हुआ है, मेरे ख्याल है इसके लिए ज़रूरी है कि ऐसा इकदाम किया जो आज तक नहीं हुआ। मैं ख़त्म कर लूँ, मैं पूरी बात करूँगा। आज तक नहीं हुआ कि काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट ने किसी मंसूबे को वापस भेज दिया है, आज तक नहीं हुआ। ये काम आज चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने किया, तो मैं सिंध के अवाम को एक बार फिर मुबारकबाद देता हूँ। इसके साथ साथ मैं ये पुरजोर अपील करता हूँ कि जो धरने लगे हुए हैं उनको फिलफौर ख़त्म करें। हम तो पहले भी कह रहे थे धरने करें, आपको एक कानूनी हक है, एक आईनी हक है, लेकिन किसी और को तकलीफ में ना डालें। उन धरने वालों ने जो 10-12 दिन पूरा ट्रैफिक मुअत्तल किया, उसमें आपने देखा होगा कि मवेशी लोगों के वो बिलख रहे थे। उसमें दवाइयाँ जो जानी थी एक जगह से दूसरी जगह, वो रुक गई, इसलिए वो कंटेनर्स में जाती है। ये नामुनासिब था। हमने उसके बावजूद, इसलिए कि कॉज ऐसा था, हमने उन धरने वालों पे कोई एक्शन नहीं लिया। जब 25 तारीख को मीटिंग हुई, फिर उनसे कहा गया और हमने कहा कि सिर्फ हमें एक रोड क्लियर करने दो, इसलिए कि ट्रैफिक को मूवमेंट होनी चाहिए। उसके बाद आपने देखा ताज़ा हिंदुस्तान ने जो जारियत की, उसके लिए भी बहुत ज़रूरी था कि आपकी कम्युनिकेशन मीन्स खुली होनी चाहिए। तो मैं एक बार फिर ये उम्मीद रखता हूँ कि अब तो मामला हल हो गया। हल पहले ही हुआ था, लेकिन अब हर तरीके से, वो कहते हैं ना, वी हैव डॉटेड द आईज एंड क्रॉस द टीज, देयर इज नथिंग रिमेनिंग। इस फैसले के बाद अब जब तक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग नहीं हो जाती, कोई नहर का मंसूबा नहीं होगा। ये सिर्फ इस नहर की बात नहीं कर रहे, किसी नहर का मंसूबा नहीं होगा जब तक बाहमी रजामंदी ना हो। तो ये हमारी सिंध के अवाम की, पाकिस्तान के अवाम की जीत है कि जो लोग नफरतें फैलाना चाह रहे थे वो नाकाम हुए। बताइएगा कि आपने बात की है कि सीसीआई की मंजूरी के बगैर कोई नया नहरों का प्रोजेक्ट शुरू नहीं होगा,
تو سر یہ بتائیں کہ کالا باغ کے بعد اب یہ معاملہ اور اب کیا مستقبل میں کوئی نہروں کا منصوبہ جو ہے وہ بنے گا بھی صحیح سے؟ اگر اتفاق رائے ہوا تو آپ ان کو دیں. کرنے والوں نے اعلان کیا ہے کہ ہم کل تک جب تک ہمیں سرٹیفکیٹ نہیں ملے گا ہم اچھا بھائی اچھا میں یہ دکھا دیں ان کو یار یہ سرٹیفکیٹ یہ اچھا میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں اور بڑی مزے کی بات. جب ہم 25 تاریخ کو پرائم منسٹر صاحب نے اور اعلامیہ نکلا وزیر اعظم ہاؤس سے, کوئی میں نے نہیں کہا, اس کے بعد کہتے ہیں نوٹیفیکیشن کہتے ہیں پرائم منسٹر سائن کر کے دے کہ نہر نہیں بنے گی. میں نے کہا پرائم منسٹر کی سگنیچر دکھا دو جہاں انہوں نے کہا کہ نہر بنے گی. میں نے کہا کہ اچھا پھر کہا کہ آپ نے یہ سی سی آئی کی پاک کیوں ڈال دی ہے, ادھر اعلان کرا دیتے نا. اعلان تو کر دیا تھا, قانونی طور پہ کیا ہے اس چیز کا فیصلہ کس نے کرنا ہے؟ سی سی آئی نے کرنا ہے. یہ آرٹیکل 155 ہے آئین کا, آئین اور قانون پہ چلتے ہوئے, اور آج یہ سی سی آئی کا فیصلہ شاہ جی یہ بتائیں, شاہ جی یہ جو پروجیکٹ ہے ان کا بنیادی مقصد تھا گرین پاکستان, جس کے لیے آپ نے بھی کافی زمین جو ہے مختص کی ہے, تو اس پروجیکٹ کا فیوچر کیا ہوگا؟ اور آپ نے اس میں اسٹیٹمنٹ میں کہا کہ سی سی آئی نے اس بات پر اتفاق کیا کہ صوبوں کو جو ان کا شیئر ہے وہ منصفانہ انداز میں ملے گا, ریکارڈ کے مطابق ملے گا. تو کیا ابھی تک نہیں مل رہا تھا؟ نہیں مل رہا تھا. ہمیں اس پہ اعتراض ہے اور وہ کیس ہمارا پڑا ہوا ہے سی سی آئی میں. ایک پورا معاملہ ہے کہ نہیں ملے گا. باقی جو آپ نے دوسری بات میں کہہ رہا ہوں کہ ایز لانگ ایز کسی کے پانی میں سے کوئی نہ جائے, ہم گرین پاکستان کا مطلب کیا ہے یہ میں آپ کو سمجھاتا ہوں. گرین پاکستان کا مطلب ہے کہ ہم ایفیشینٹ یوز کریں پانی کا, ہم کینالز کی لائننگ کریں, ہم ڈرپ اریگیشن لگائیں, ہم اسپرنکلر کا سسٹم لگائیں, ہم بہتر سیڈز لائیں تاکہ ہم اپنی پروڈکشن بڑھا سکیں. ان سب چیزوں میں کوئی اعتراض نہیں ہے. شاہ صاحب یہ بتائیں کہ آپ وفاقی حکومت اس منصوبے میں سعودی عرب, ڈنمارک, جرمنی, آئی ایم ایف, ورلڈ بینک ساروں کے ساتھ ظاہر ہے ڈسکشن ہوئی ہے, ان کے ساتھ وعدے وعید ہوئے ہیں, تو ان کی مرضی کے بغیر وفاقی حکومت یک طرفہ یہ فیصلہ واپس ورتی سکے تھی؟ سر کسی سے کوئی بات نہیں ہوئی ہے, یہ آپ کی پتہ نہیں کہاں سے کسی سے کوئی بات نہیں ہوئی ہے. دیکھیں میری بات سنیں ایک سیکنڈ, میں سوال کا جواب دے دوں. کسی سے کوئی ایسی بات نہیں ہوئی ہے, اور سی سی آئی فورم ہے جو اس چیز کا فیصلہ, اگر اس کا جیسے ہی چیلنج کر دیا تھا نا ہم نے واٹر سرٹیفکیٹ, طریقہ کار کیا ہوتا ہے, ایک واٹر سرٹیفکیٹ ایشو کرتی ہے ارسا, ہم نے اس کو فوراً چیلنج کر دیا سی سی آئی میں, اس سے وہیں رک گیا وہ سارا کام, اور فیصلہ سی سی آئی نے کرنا تھا. میرا نہیں خیال ہے کسی حکومت سے کوئی شاہ صاحب آپ سندھ کے آپ کے صوبے میں ذکر بھی کیا آپ نے, 2 ہفتے ہزاروں ٹرک اور ٹراویل جو تھے وہ وہاں یرغمال رہے, وہ احتجاج کرنے دل سے, ان کے ڈرائیور تھے, ان کے ساتھ لوگ تھے, اسی لیے ان کو آپ کی حکومت ہے, آپ کا کام تھا ان کو سکریئر کرتے, ان کو بحال کرتے, اپنے صوبوں میں واپس آتے. کوئی مدد کرے گا ان سے, ان لوگوں سے جو پنجاب سے اور سے لوگ آئے تھے اور وہ ہم 15 دن سے وہاں پڑے ہوئے ہیں, ابھی بھی پڑے ہوئے وہاں پر. دیکھیں معذرت وغیرہ کی بات تھی, میں یہ ایک ایشو جو تھا نا اس کو جڑ سے ہٹانا تھا. اس کا وجہ کیا تھی؟ معذرت سے اگر معاملہ حل ہو جائے تو میں روز معذرتیں کر لیتا, معذرت سے معاملہ حل نہیں ہو رہا تھا, جڑ سے معاملے کو ختم کرنا تھا, اور جڑ سے ختم کرنے کے لیے یہ کنالز کا پروجیکٹ واپس ہونا تھا, یہ ارسا کا سرٹیفکیٹ واپس ہونا تھا. یہ ہو گیا ہے, وقتی طور پہ ضرور سب کو تکلیف ہوئی, اور میں اس سلسلے میں تو میں روز معذرت ٹیکنیکل کمیٹی بنانے کا فیصلہ ہوا ہے, اس حوالے سے آپ واضح کریں کہ وہ ٹیکنیکل کمیٹی ان 6 کینال سے متعلق بھی فیصلہ کرے گی یا آئندہ کے پانی منصوبوں کے حوالے سے؟ ٹیکنیکل کمیٹی میں پھر سے پڑھ لیتا ہوں نا, آپ میں پڑھ لیتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے. To allay the concerns of all provinces and to ensure Pakistan's food and ecological security, a committee is being formed with representation from the Federation and all provinces. The committee will propose solutions to Pakistan's long-term agricultural needs and water use of all provinces in line with the 2 consensus documents. یعنی اکارڈ اور واٹر پالیسی کے تحت یہ کمیٹی بیٹھ کے غور و خوض کر کے اگلے 50 سال کا پروگرام دے گی. یہ ہمارا یہ کینال